वफाकी वजीर तजारत इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर से मिलने सेटेलाइट टाउन गुजरांवाला पहुंचे। घर से बाहर आकर खुद इस्तकबाल किया। वालिद गुलाम दस्तगीर खान भी वफाकी वजीर और अब आप भी वज़ीर इब्ने वज़ीर हैं, अपनी सियासत को वालिद का विरसा समझते हैं या अपनी जद्दोजहद का समर? असल जो अगर विरसा जिसे कहते हैं, जैसे कि कम अज़ कम शहरी लिहाज से जो सियासत है उसमें असल विरसा ये है कि हर महल्ले में चाहे एक हों या सौ हों, आपको जानने वाले और ऐसे लोग जिनका आपके वालिद से ताल्लुक रहा है वो मौजूद हैं। वो बहुत बड़ा विरसा है, लेकिन उसको कायम रखने के लिए और उसको आगे लेकर जाने के लिए और आबादी जो कि मुस्तकिल बढ़ रही है, अगली नस्ल तक ताल्लुक ट्रांसफ़र नहीं होता, तो वो जो ताल्लुक कायम रखना है वो तो चैलेंज हमारा है। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनका शायद जो विरासत में कमी थी शहर की तरक्की के हवाले से और हवाले से, वो फिर अल्लाह ताला के करम से हमने अपनी मेहनत से और अपनी जद्दोजहद से पूरी की है। सियासी ख़ानदान के अकलौते बेटे हैं, लड़कपन तो बहुत लाड प्यार में गुजरा होगा। नहीं, मैं नहीं कह सकता, और इस मामले में जो क्रेडिट है वो मेरी मरहूम वालदा को जाता है, जिन्होंने मुझ में और मेरी बहनों में कोई प्रिविलेज का फ़र्क नहीं रखा। अगर किसी के ऊपर पढ़ाई की सख्ती है तो उतनी ही सख्ती मेरे ऊपर भी थी। उन्होंने इसके ऊपर इसरार किया कि मुझे जो है अपने घर से निकल कर किसी बोर्डिंग स्कूल में जाना चाहिए, और इवेंचुअली अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया कि मैं कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल गया। उसने भी बहुत इस पर असर डाला कि एक एक सेंस के भी इगैलिटेरियन है और सब बराबर है। लोग कहते हैं कि बोर्डिंग हाउस में रहने वाले बच्चों के जज्बात में गर्मी नहीं होती बल्कि थोड़ी सर्द मोहरी आ जाती है। इसमें ज़रूर हकीकत है, बोर्डिंग स्कूल में रहने वालों के 24 घंटे जो है वहाँ रहना है, वहाँ कम्पीट करना है और फिर ऊपर आना है। एक दफ़ा आप उस दरवाजे में दाखिल हो गए हैं तो आप बराबर हैं। पढ़े तो कैलिफोर्निया अमरीका से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, मगर करनी पड़ गई सियासत की इंजीनियरिंग, इन दोनों में तो बहुत फ़र्क है। मैंने इंजीनियरिंग अपनी मर्ज़ी से की और अपने शौक से की, मैं इसके लिए भी अपने वालदैन का शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इजाज़त दी कि जी आप जो आप करना चाहते हैं वो आप करें। मेरे हल्के को इस इंजीनियरिंग एजुकेशन का बड़ा फ़ायदा हुआ है कि फॉर एग्ज़ाम्पल कि गुजरांवाला में इससे पहले 2008 से पहले कोई कॉन्सेप्ट नहीं था कि इंटेग्रेटेड रोड बिल्डिंग होगी, लेकिन हमने इंसिस्ट किया कि हर सड़क के साथ एक सीवरेज ड्रेन बनेगी। उससे कॉस्ट में इजाफा हुआ, लेकिन वो ड्रेन्स हमने बनवाई हैं जिनका फ़ायदा हुआ कि सड़कें अब ऐसी सड़कें जो 5-5 साल से बनी हुई हैं वो बिल्कुल नहीं टूटी। बहुत कम लोग अपने नाम से पहले इंजीनियर लगाते हैं, आपको ऐसा क्यों करना पड़ गया? जवानी के जज्बाती एक फैसला था, गुस्सा आया कि जी डॉक्टर्स क्यों लिखते हैं और इंजीनियर्स क्यों नहीं लिखते, और हमने भी बड़ी जो है मुश्किल और तपस्या के साथ पढ़ाई की हुई है, तो वो जब कहीं ऐसा इशू बना तो फिर हमने फैसला किया कि मैं इंजीनियर जो है अपने नाम के साथ लिखूंगा। बैरून मुल्क तालीम ने जिंदगी और सोच में कितना फर्क डाला? बहुत ही ज्यादा, मैं समझता हूँ। एक तो वहां जाकर ये मालूम हुआ के जैसे हम इल्म कहते हैं वो किस कदर एक वसी समुंदर है, यानी नॉलेज फॉर इट्स ओन सेक इज ए वर्दी वे टू स्पेंड वन्स लाइफ। यानी इल्म जो है हासिल करना जिंदगी गुजारने का एक बहुत अच्छा तरीका है, ये सोच यहां मुझे मैंने नहीं देखी थी, ये वहां जाके मुझे एहसास हुआ। और दूसरी जो चीज है जो जिसका असर हुआ वो ये है कि इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी, कि अगर आपने किसी दूसरे की सोच इस्तेमाल करनी है तो आप उसको क्रेडिट देंगे। आपने बोर्डन कॉलेज कैलिफोर्निया से मुआशियात की डिग्री भी ली, आखिर इसकी ज़रूरत क्या पेश आ गई? जी वो भी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि उस वक्त भी मेरे जहन में बड़ा फैसिनेटिंग था। जब मैं वहाँ पहुँचा तो मैंने एक कोर्स लिया इकोनॉमिक्स का, और उससे मेरी जो तजस्स था वो मज़ीद बढ़ा कि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो जिसके ऊपर हमें ज़रूर गौर करना चाहिए। तो मैंने फिर मौशियात की भी जो है वो एक डिग्री हासिल की, अगर जो उसके लिए मुझे एक्स्ट्रा एफर्ट करनी पड़ी चूँकि इंजीनियरिंग का और इकोनॉमिक्स का आपस में ज़्यादा मैच नहीं था। तो क्या बतौर माहिर मईशत वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार साहब को मशवरे देते हैं?
ऑल द टाइम, रस्मी तौर पर भी और गैर रस्मी तौर पर भी। तो क्या डार साहब खंदा पेशानी से आपके मशवरे सुनते हैं? जी वो सुनते तो हैं। तो क्या अमल नहीं करते? उनका और मेरा जिसके ऊपर कुछ नजरियाती जो है वो नहीं मिलता, आपस में मेल नहीं होता, वो यही है कि इकोनॉमिक्स में एक सेंस ये है कि अगर आप जो है टैक्सेशन को कट करेंगे तो इन ऑफ इट सेल्फ उसके नतीजे में इकोनॉमिक ग्रोथ होगी और उस ग्रोथ के नतीजे में आपको एक्स्ट्रा टैक्सेस आएंगे। यहाँ हम चूंकि एक मुस्तकिल इमरजेंसी सिचुएशन में है, आई कैन फुली अंडरस्टैंड उनका जो नुक्ता नज़र है कि भी आप इस वक्त जो है टैक्स कटिंग अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि आपको पब्लिक फाइनेंसेस को स्टेबलाइज करना है। वो एक व्यू है और दोनों मुसलमान व्यू हैं और पूरी दुनिया में ये इख्तलाफ राय जारी रहता है। इलेक्शन हारे भी मगर दो मरतबा रुकने कौमी असम्बली मुंतखब हुए, क्या किया जाए कि सियासत के बारे में करप्शन और नाअहली का तासुर ख़त्म हो जाए? अगर कोई करप्ट सियासतदान है, जब अवाम उसको हराना शुरू कर देंगे ना बैलेट बॉक्स के ऊपर, तो आप देखेंगे कि करप्ट सियासतदान आज खुद ख़त्म हो जाए। देर इज़ नो शॉर्टकट, यानी ये नहीं आप हो सकता कि आप नैब के जरिए पूरे मुल्क के एलिजिडली करप्ट सियासतदान पकड़ लें तो सियासत में करप्शन ख़त्म हो जाएगी। नहीं, ये तो एक प्रोसेस है और हमें इस बात उस प्रोसेस को बेहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए जो इलेक्शन का प्रोसेस है। मेरा बहुत इस पर स्ट्रॉन्ग व्यू है कि 2023 का जो इलेक्शन है उस वक्त तक बहुत ज़्यादा छलनी आवाम लगा चुके होंगे। इसी दौरान इनके वालिद गुलाम दस्तगीर खान भी आ गए। बीवी बच्चों और वालिद के हमरा नाश्ता किया, पर तैयार शुदा गरम पूरी और मजेदार सिरी पाए से तवाजो की है। मुझे किसी वजारत पर इतना फख्र नहीं है, ना एमएनए पर फख्र है। मुझे फख्र है इसकी जो इंसानियत है, इसमें जो पढ़ाई असल की है, कंटिन्यूस तरीके से अभी पढ़ रहा है और मैंने बड़ी कुर्बानी की है, मेरी बीवी ने बड़ी कुर्बानी की है। कैसे? 10 साल आप गैब रहे इससे, अगर अस्पताल फिर अमेरिका, हमने नहीं परवाह की। हमारा एक ही बेटा है, 5 बेटियों का वो, मैं बाप हूँ। उदास होते थे? डेफिनेटली क्यों उदास होते, लेकिन इसकी अम्मी पढ़ी लिखी थी बहुत और वो कहती थी कि मैं हर चीज़ बर्दाश्त कर लूँगी, लेकिन मैंने टेलीफोन रोज़ करती थी जहाँ भी मौका मिलना, लेकिन कहती थी तलीम के मामले में मैंने कोई मामला किसी सौदेबाजी नहीं कर। एक ही बेटा हो, अल्लाह ने सब कुछ दिया हो, कभी इसने डिमांड ही नहीं की। और हमने कहा भी कुछ तो चीज़ ना, जब ये वापस पढ़ के आया तो जनाब वो निकली पाई, तो हमने कहा ये खुर्रम साहब आ रहे हैं, कोई और आ रहा है। आप बड़े सीजन तजर्बाकार हैं, कोई ना कोई खामी, कोई ना कोई कोताही भी तो इनमें नज़र आती होगी, वो क्या है? खुदा जाने, बचपन से लेकर मुझे ऐसा कोई मौका नहीं आया कि मैंने ये भी कभी कहा हो या इसकी अम्मी ने या इसकी बहनों के पढ़ो। यही हम कहते हैं कि 2 मिनट हमारे पास ही बैठ जाओ यार। इलेक्शन के वक्त अपना मोहल्ला देखा होगा, उस वक्त अपने मोहल्ले में भी नहीं खैर गया गली में, बस स्कूल जाना, ये सामने स्कूल है, यहाँ पढ़ा है, टांगे में बैठ के आते थे सारे बच्चे, ये भी टांगे में आता था। बतौर सियासतदान कैसे हैं? बहुत अच्छा है, इसलिए कि जो सबक मैंने इसको पढ़ाया था ना, ये मुझसे आगे जा रहा है। शहर का वो उलिया बदला जो मैं नहीं बदल सका 10 साल, सच्ची बात है। आज देखो ना, मेडिकल कॉलेज इसके नाम से है, आज ओवर ब्रिज इसके नाम से है। गुजरांवाला चूँकि आपको पता है कि खुश खुराक लोगों का शहर भी है, और वैसे तो पूरे मुल्क में चिड़े मशहूर हैं कि जी गुजरांवाला में, लेकिन जो गुजरांवाला के रहने वाले हैं वो अपने शहर की जो सही डिश है वो सिरी पाए समझते हैं। क्या लाहौर से अच्छे होते हैं? लाहौर से बहुत बेहतर है, और बल्कि पूरी दुनिया में हम ये कहते हैं कि ये कैपिटल है सिरी पाए का। मियां नवाज शरीफ साहब आपसे मंगवाएंगे? वो मंगवाते हैं। मुझसे नहीं मंगवाते, लेकिन वो खुद उनके अपने इंतजाम। फारग वक्त मिले तो बच्चों के साथ खेल कूद भी कर लेते हैं। आपको अपने पापा की सबसे अच्छी बात क्या लगती है? मुझे दुनिया फिराते हैं। कहाँ कहाँ लेके गए हैं? अमेरिका, कनाडा, पेरिस, लंदन, दुबई। और आपको सबसे अच्छी जगह कौन सी? लंदन। मेरी फूफा रहती है ना, अब पापा हमें पढ़ाते हैं, बुक्स पढ़ने को कहते हैं। तो कम कम मिलते होंगे आपको? बहुत कम मिलते हैं, इतना मुश्किल काम जो है, इस्लामाबाद रहते हैं पूरा हफ्ता, सिर्फ 2 हफ्ते 2 दिन गुजरात आते हैं। आपका दिल करता है इस्लामाबाद जा के रहे या वो? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अच्छा, क्यों?
بہت بورنگ شہر ہے اسلام آباد. اور پاپا کو کوئی تنقید بھی کرتی ہیں کبھی کبھی؟ کہتی ہیں پاپا آپ یہ کام ٹھیک نہیں کرتے؟ نہیں کبھی کچھ بھی نہیں, لائک کچھ کبھی کہا نہیں ہے. میں پاپا کو جو بولتا ہوں پاپا مجھے وہ منگوا کر دیتے ہیں. سپر مین پسند ہے؟ آئرن مین, اسپائڈر مین, کون پسند ہے؟ سپر مین. آپ کے پاپا سپر مین ہیں یا نہیں؟ جی ہیں. آپ کا ہیرو کون ہے؟ پاپا. حلقے کے پارٹی ورکرز گھر ملنے آئے. خاندان کے پیٹرول پمپ ہیں, سینما گھر بھی ہوتے تھے. ذرائع آمدن کیا کیا ہے؟ جو ہمارے روایتی ذرائع آمدن تھے اس میں ہم نے شامل کیا ہے ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ کو بھی, کمرشل پلازاز جو ہے ہم کنسٹرکٹ کرتے ہیں. اس کے علاوہ ریسنٹلی ہم نے کچھ ڈسٹریبیوشن, کنزیومر پروڈکٹ کی ڈسٹریبیوشن کا کام بھی جو ہے وہ بھی شروع کیا ہے. آپ تو کافی عرصے سے سیاست میں ہیں, ظاہر ہے اس لیے بزنس تو نہیں کرتے, ماہانہ پھر بھی آپ کو کتنا خرچہ ملتا ہے خاندان کی طرف سے؟ اتنا خرچہ مل جاتا ہے کہ کم از کم جو ہماری انتہائی قلیل سرکاری تنخواہ ہے اس پر ہم ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں. کتنی تنخواہ ہے اور کتنا خرچہ؟ سرکاری تنخواہ تو اس وقت جو ہے وہ 1,00,000 سے کچھ اوپر ہے جو ہمیں ملتی ہے بطور وزیر. تو وہ تو حقیقت ہے کہ ہمارے بجلی کے بلوں میں اور ملازموں کو جو ہے ہم نے اکوموڈیٹ کرنا ہے انہیں میں, اسی میں جو ہے نکل جاتا ہے. ماہانہ کتنا خرچہ کر لیتے ہیں؟ اگر آپ سرکاری تنخواہ بھی ملا لیں اور دوسرے بھی ملا لیں تو 2,500-3,00,000 تو خرچ کرتے ہوں. یہاں کا گھر کا خرچہ بھی تو ہوگا, تو یہ تو بہت کم ہے. جو میرے والد صاحب ہیں ان کے اپنے چونکہ ٹریڈیشنلی ان کی بھی پراپرٹی اونرشپ ہے, اس میں وہ بھی کنٹریبیوشن کرتے ہیں میرے ساتھ, تو یہ مل کر ہی ہم چلا رہے ہیں سارا معاملہ. آپ کے والد کی اور آپ کی آمدنی الگ الگ ہے؟ جی بالکل, وہ تو ان کے وہ اپنے ان کے ذرائع آمدنی ہیں, میرے ذرائع آمدنی فرق ہیں. مختلف حصے جب وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بانٹے گئے خاندان میں تو وہ علیحدہ علیحدہ ہوا ہے معاملہ. تو میں تو میرے تو ڈیپینڈنٹس میرے بچے ہیں, میں ان کا ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں. اب مجھے لگتا ہے کہ 2,500-3,00,000 میں تو گزارا نہیں ہوگا آپ کا, آپ کا کوئی 7-8,00,000 تو خرچ ہوتا ہوگا. گھر کا تو اتنا ہی خرچہ ہے تقریباً. اس کے علاوہ ایز آئی سیڈ کہ ہمارے پاس خاندانی طور پر سپورٹ کے مختلف ذرائع ہیں جو آتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم یہ اپنی زندگی گاڑی ایک اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے چلا رہے ہیں اور اچھی چلا رہے ہیں. امیر شدہ گورنمنٹ اقبال ہائی اسکول گجرانوالا پہنچے, بچوں نے پھولوں کی پتیوں سے استقبال کیا. یہ اسکول جو ہے اس کی جو اصل عمارت تھی جو بڑی شکستہ حال تھی وہ 1913 میں بنی تھی. اب جب یہ اسکول ہم نے دوبارہ تعمیر کیا جو ہمارا ٹھیکے دار تھا اس کو میں یہ کہا کہ اسکول ایسا بنانا ہے کہ جو اگلے 100 سال بھی قائم رہے. جب اس کو بنے ہوئے 3 سال ہو گئے ہیں تو اللہ تعالیٰ کرم سے جو تعمیر ہے وہ قائم ہے اور جو فیسلٹیز عام طور پہ ہی کہا جاتا ہے نا کہ سرکاری اسکولوں میں تو پنکھے بھی نہیں ہیں اور یہاں ماشاءاللہ فیسلٹیز موجود ہیں, لیبورٹری موجود ہے. یہ ایک بڑی ایفرٹ ہے کہ جو سرکاری تعلیم ہے جس کو کہا جاتا تھا کہ یہ شاید کسی بھی طرح معیار کے لحاظ سے کم تر ہے, آہستہ آہستہ اس میں بہتری لا کے وہ توڑنا چاہ رہے ہیں. میڈیکل کالج پہنچے, میڈیکل سپرنٹینڈنٹ انور امان نے استقبال کیا. گجرانوالا میڈیکل کالج 2011 میں اس کا آغاز ہوا تھا. ماشاءاللہ پچھلے 3 سال میں اس کا ایک پرپز بلٹ میڈیکل کالج کے لیے ڈیزائن کیمپس جو ہے وہ 2 ارب روپے کی لاگت سے وہ بن چکا ہے. شہر سے بہت دور ہے, شہر تو اب بہت آپ کو ہوتا ہے گنجان آباد ہے, وہاں جگہ نہیں ہے. تو شہر کی ایکسپینشن کو دیکھ کر ہی یہ کالج یہاں بنایا گیا ہے. آپ یہ دیکھیں گے اس کے پیچھے جو مزید اسپیس ہے, انشاءاللہ وہاں 1,000 بستر کا نیا ہسپتال قائم ہوگا. یا
یادگاری پودا لگایا۔ پودا لگانا تھا وہ لگ گیا ہے، تو دین اٹس اپ ٹو دا ان کمنگ جنریشنز ٹو آگمنٹ اٹ اینڈ امپروو اٹ۔ آئی ٹی لیب بھی دیکھی۔ اس سال ہمیں بڑی خوشی ہے کہ 2015 میں تاریخ کے پہلے میڈ ان گجراںوالا ڈاکٹرز جو ہے نا، گجراںوالا میں اس سے پہلے تو اور بڑی انڈسٹریل پروڈکٹس بنتی تھیں، ڈاکٹر پہلی دفعہ بن رہے ہیں۔ ہاں تو ماشاء اللہ یہ بھی شہر کا جو مستقبل ہے اس کو آگے لے جا رہا ہے ایک نئی نہج پہ اور ایک نئے رستے پہ۔ تو یہ بہت ایکسٹینسو ان کا آئی ٹی سینٹر ہے جی، جو فیسلٹیز ان کے پاس اویلیبل ہیں وہ سب کو دی گئی ہیں۔ میڈیکل کالج سے باہر آئے ہیں اور یہاں ایک بڑا دلچسپ، جسے کہتے ہیں صدیوں کا تصادم ادھر ہو رہا ہے، لیکن جو اصل مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف آپ کو گجراںوالا کا ماضی نظر آ رہا ہے جو کہ دیہی ہے اور دیہاتی ہے، اور اس کے عین سامنے چند فٹ دور جو ہے وہ گجراںوالا کا پہلا میڈیکل کالج جو ہے۔ یہ جو سفر گجراںوالا نے جو ہے یہ ماشاء اللہ بڑی تیزی سے اب یہ طے کر رہا ہے۔ خرم صاحب، دیکھنا یہ ہے کہ جدت کا اثر قدامت پر پڑے گا یا قدامت کا اثر جدت پر پڑے گا؟ نہیں، آپ یہ دیکھیں کہ اس کالج کے آنے سے پہلے ہی ہمیں اثرات آنا شروع ہو گئے ہیں کہ آپ اس کالج کی موجودگی یہاں، اور انشاءاللہ جب یہاں اسپتال بھی بن جائے گا تو وہ جو قدامت ہے، اگرچہ اس کے اندر بھی ویلیو ہے، اس کے اندر بھی ہمارا وہ ایک ثقافتی ورثہ ہے، لیکن بہرحال مستقبل وہی ہے اور وہیں ہم نے انشاءاللہ لے کر جانا ہے۔ راجکوٹ ڈسپوزل اسٹیشن کا افتتاح کیا۔ نام تو اس علاقے کا بادشاہوں والا ہے، یعنی راجکوٹ ہے، مگر ہر طرف گندگی، بدبو، گندا پانی۔ کیا اس علاقے کی تقدیر بھی کبھی بدلے گی؟ ایک ارب روپے سے پروجیکٹ کا آغاز کیا ہے، جو آج آپ کو یہ گندا نالا اور بدبو نظر آ رہی ہے، بیماری نظر آ رہی ہے، اس کو ہم ایک کنکریٹ باکس میں بند کر رہے ہیں اور پھر اس کے اوپر انشاءاللہ سڑک بنائیں گے اور یہاں بہتری نظر آنا شروع ہو جائے گی۔ صاحب مطالعہ ہیں، ملک ملک گھومے ہیں، آپ کا نظریہ حسن کیا ہے؟ ظاہری تو نہیں ہے، یہ تو واضح ہے۔ آئی تھنک اس میں اخلاق کا اور وسعت نظر کا بڑا رول ہے۔ جو معاملات کو درست طریقے سے دیکھ سکتا ہو وہ بھی ایک حصہ ہے، اور وہ بھی خوبصورتی کا حصہ ہے۔ تو کیا کسی خاتون کے ظاہری حسن سے متاثر ہونے کی بجائے اس کے انٹلیکٹ سے، اس کی گفتگو سے، اس کے اخلاق سے متاثر ہوتے ہیں؟ آنکھ واحد حس نہیں ہے انسان کی، پانچ حصے ہیں اللہ تعالیٰ نے دی میں، شاید چھٹی بھی ہے۔ تو حسن کو تمام حصوں سے دیکھنا ہے۔ چھٹی کون سی ہے؟ دل سے کیا آواز آتی ہے، تو یہ بھی ایک حصہ ہے۔ تو پانچوں حصوں سے جو ہے انسان کے حسن کو جج کرنا چاہیے، صرف آنکھوں سے نہیں۔ کیا کوئی ایسا نسوانی چہرہ ہے جس نے اپنے حسن سے، اخلاق سے، اپنی گفتگو سے آپ کو متاثر کیا ہو؟ مجھے ایسا تو تجربہ نہیں ہوا جس نے مجھے جو ہے وہ کہتے ہیں نا میسمرائز کیا ہو، یا کسی نے کہا ہو کہ جی یہ بہت پرسنالٹی اچھی ہے۔ جوانی سے تو گزرے ہیں، محبت کا جذبہ بھی تو کسی نہ کسی کے لیے پیدا ہوا ہوگا۔ گفتگو بھی رہی یونیورسٹی میں بھی، اس کے بعد بھی ہوتی ہے، لیکن اس طرح جو ہے جیسے کہتے ہیں نا کہ جی کوئی دل گرفتہ ہو گئے، وہ شاید دل گرفتہ ہونے والا مزاج ہی نہیں ہے۔ کیا وجہ ہے؟ یہ ایک سیلف ڈسکوری ابھی ہونی ہے کہ کیوں ایسا مزاج ہے کہ دل گرفتہ نہیں ہوتا۔ کہیں خود پسندی کا شکار تو نہیں ہے؟ نہیں، یہ بھی نہیں ہے۔ سیلف لو یا خود پسندی جو ہے وہ تو بند گلی ہے، تو اس میں تو
انٹلیکچولی بھی ہم بالکل اس پر یقین نہیں رکھتے. آئی تھنک زیادہ جو جس حسن نے اٹریکٹ کیا ہے وہ آرٹس میں ہے, تو لہٰذا پینٹنگ سے بڑا جو ویژول آرٹس ہیں ان سے بہت شغف ہے اور ان کو. کون سا پینٹر سب سے اچھا لگتا ہے؟ ورمیر ہے, ریمبرانٹ ہے, مینلی ڈچ پینٹرز ہیں جو, یا اس کے بعد لیٹر شاید 19th سینچری میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ میں بہت امپریس ہوں ایک فرینچ پینٹر ہے سیزان, اس سے. معروف سینیٹری فیکٹری کا دورہ کرنے پہنچے. کتنی ہے جی سالانہ آپ کی ایکسپورٹ؟ 5.6 ملین کی ہے اس سال کی, ڈالر کی. کیا چیز ایکسپورٹ کرتے ہیں؟ یہ سر سینیٹری فٹنگز, یہ بیسن مکسر ہیں اور اس کے جو یہ آپ دیکھ رہے ہیں جو باتھ مکسرز ہیں. کیا خاص چیز ہے آپ کی ایکسپورٹ میں باقی لوگوں سے؟ جو ہم اس میں سب سے بڑی بات ہے کہ ہم اس کی دیتے ہیں منی بیک گارنٹی, منیمم 5 ایئر ہماری گارنٹی ہے. یہ گولڈ پلیٹڈ ہے, یہ کیا سر؟ یہ گولڈ پلیٹڈ ہے اور یہ جو ہے یہ سرواسکی کا کرسٹل لگا ہوا ہے اوریجنل. اور یہ کتنے کی ہے؟ $60 کا ہے. آپ بطور منسٹر کامرس کیا فسیلیٹیٹ کرتے ہیں پاکستان کے ایکسپورٹرز کو؟ مارکیٹنگ ہے, اس میں بھی ہم سپورٹ کرتے ہیں ان کو. ہم جو ایگزیبیشنز پوری دنیا میں ہوتے ہیں اس میں بھی ایکسپورٹ جو ہے ان کی سپورٹ کرتے ہیں تاکہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ ان جگہوں پہ جا کے اپنے مال کو ڈسپلے کر سکیں اور آرڈرز لے سکیں. آج کل یورپ میں بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے جی ایس پی پلس کی وجہ سے. جی ایس پی پلس سے کتنا فرق پڑا ہے جی ایکسپورٹ میں؟ تقریباً اب 33% اضافہ ہو چکا ہے پچھلے 19 مہینوں میں. تو یہ بہت میسو بلینز آف ڈالرز میں ایڈوانٹیج ہوا ہے پاکستان کی انڈسٹری کو. شہر کے بیچوں بیچ اس اوور ہیڈ پل کی ضرورت بھی تھی یا صرف لاہور جیسا بنانے کے لیے اسے تعمیر کیا گیا؟ یہ شہر تو بل بلا رہا تھا اس پل کے لیے. ٹریفک میں ایک شہر کے ایک طرف سے دوسری طرف لوگ جانا چاہتے تھے, انہیں کم از کم 1.5 سے 1.5 گھنٹہ لگ رہا تھا سڑک صرف کراس کرنے کے لیے. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمارے پاس 4 لینز اویلیبل تھیں. اس پل کا بننے کا یہ فائدہ ہوا جس کا ہم نے باقاعدہ آغاز 2013 میں کیا تھا, وہ یہ ہوا کہ وہ لینز جو تھیں وہ 4 سے 11 ہو گئیں, کہ جنہوں نے شہر کے اندر جانا تھا وہ علیحدہ ہو گئے زمین پر آ گئے, اور جنہوں نے صرف شہر کو کراس کرنا تھا ان کے لیے یہ فلائی اوور بن گیا. تو یہ تو شہر کی ایک بہت ہی جیسے ہائی پرائیورٹی ضرورت تھی. اس پر کل لاگت کتنی آئی؟ جی اس کے اوپر 4 اروڑ روپے خرچ آئے. مخالف الزام لگاتے ہیں کہ اس پل کی لمبائی تو زیادہ تھی لیکن انجینئر خرم دستگیر خان نے اسے چھوٹا کر دیا. یہ جو ہے نا جی الزامات وہ حصہ ہیں سیاست کا, وہ ہم اس کو سنیں گے. لیکن جو وسائل اویلیبل تھے, جس قسم کی انتہائی ڈیفیکلٹ یہ کنسٹرکشن ہے جو اینڈ جی ٹی روڈ کے اوپر سے کی گئی ہے, اس کے درمیان سے کی گئی ہے, تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک بہترین سلوشن جو ہے, 40 سال پہلے گجرانوالا میں ایک ایسا پل بنا تھا. اللہ تعالیٰ نے 2 نسلوں کے بعد ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم اس شہر کو واقعی 21ویں صدی میں لے کر آ گئے. اپنے دوست ڈاکٹر بابر بشیر بٹ کے گھر آئے. سیاست میں جھوٹ تو بولنا پڑتا ہے, آپ سچ جھوٹ کا کتنا خیال رکھتے ہیں؟ میں تو بہت خیال رکھتا ہوں جتنی اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے, اور اگر کہیں بہت ہی مجبوری ہے تو خاموشی کو بہتر سمجھتا ہوں بجائے یہ کہ انسان جھوٹ. انسانی اخلاق اور وسعت نظر کے قائل ہیں. انسانی حسن کی کون سی ادا ہے جو باتی ہے؟ میں تو کسی خاص چیز کی طرف ایز اے سیٹ کے وہ اٹریکٹ نہیں ہوتے کسی خاص چیز کی طرف. ایک ایز اے سیٹ کے تمام حصوں کا جو رزلٹ ہے وہی اٹریکٹ کرتا ہے, کہ آواز بھی, ظاہری صورت بھی. آواز میں آخر وہ کون سی چیز ہے جو آپ کو پرکشش لگتی ہے؟ انسانی حسن کا یہ حصہ ہے آواز. موسیقی سے شغف ہے چونکہ, خاص طور پہ مغربی جو موسیقی ہے اس سے شغف ہے, تو آواز میں سمجھتا ہوں بہت بڑا حصہ ہے. تو کیا تصور کر لیں آپ کو موسیقیت والی آواز پسند ہے؟ جی موسیقیت والی آواز پسند. کیا آواز سے شخصیت کو بھی جانچا جا سکتا ہے؟ غالباً گٹے نے کہا تھا کہ اسپیک سو آئی مے سی دی, بولو میں تاکہ میں تمہیں دیکھ سکوں. تو آواز جو ہے وہ حصہ ہے, اور
خاص طور پہ صرف حسن کے لحاظ سے نہیں، آئی تھنک کردار اور تربیت کے لحاظ سے بھی آواز ایک بڑی، اور بولنے کا انداز جو ہے وہ بڑا ایک کلیدی کردار ہے اس کا انسان کو جان چنے. والدہ کی قبر پر فاتحہ خوانی کرنے آئے. آتش بازی اور گھوڑوں کے ڈانس سے عوامی استقبال ہوا. علی پار کی گلی کو حال ہی میں پختہ کیا گیا، اس کا افتتاح کیا. ہم آپ کی گلیوں میں آئیں گے، ہم آپ کے دروازے پر آئیں گے، کیونکہ ہم سب نے مل کر پاکستان. یونین کونسل 20 میں کارنر میٹنگ سے خطاب کیا. حال ہی میں نون لیگ میں شامل ہونے والے چودھری حسن جمشید سے ملنے ان کے گھر آئے. گھر واپس پہنچے. شادی کو کتنا عرصہ ہو گیا اور کیا یہ ارینج میرج تھی؟ شادی کو 12 سال ہو گئے ہیں اور بالکل ارینجڈ میرج تھی. آپ تو باہر سے پڑھ کر آئے تھے، کیا آپ نے یہ نہیں کہا میں اپنی مرضی سے شادی کروں گا؟ مرحوم والدہ کے اوپر بڑا اعتقاد تھا اس معاملے میں، تو گھر کو چلانے کے لیے جس خاتون کی ضرورت تھی وہ بہت پیچیدہ اس کی تھی ریکوائرمنٹس. تو میری والدہ نے بڑی سوچ بچار کے بعد اس نتیجے پہ پہنچی ہیں جو آج 12 سال ہو گئے نتیجے کو. آپ نے اپنی کوئی پسند تو بتائی ہوگی. میری صرف پسند یہ تھی کہ جو بھی خاتون جس کا وہ انتخاب کریں وہ پڑھی لکھی ہونی چاہیے. شکل و صورت کی کوئی نہ کوئی شرط تو ضرور رکھی ہوگی. نہیں، میں نے شکل و صورت کی کوئی شکل نہیں لگائی. پھر جب انہیں ملے تو آپ کی شرائط پوری ہوتی نظر آئیں؟ حالات نے اور واقعات نے ثابت کیا ہے کہ یہ سلیکشن بالکل درست تھی. یہ آپ تنزن کانفیڈنٹ ہونا کہہ رہے ہیں یا اصلا کہہ رہے ہیں؟ نہیں، میں اصلا کہہ رہا ہوں. کوئی بھی شخص جس جو عملی سیاست میں ہے اس کو یہ تسلی ہونی چاہیے کہ اس کا جو گھر ہے وہ پراپرلی مینیج ہو رہا ہے. اگر ہمیں یہ تسلی نہ ہو تو ہم جو ہے جو ہمیں مستقل باہر رہنا یہ نہیں، ممکن نہیں. آپ میں کیا خوبی تھی جو آپ کی محترمہ ساس نے آپ میں پسند کی؟ ایکچولی انہوں نے میرے سے زیادہ میری مدر کو دیکھا تھا جب وہ فرسٹ ٹائم آئی تھیں. تو میری امی نے، جو کہ مجھے وہ بتاتی ہیں کہ میری امی نے فوراً اپنی ساس کو بلایا، تو یہ چیز میری امی کو بہت اچھی لگی کہ اگر ماں جو ہے وہ اپنے بڑوں کی عزت کرتی ہے اور گھر بنا کے رکھتی ہے تو اٹ مینس کہ بیٹی بھی ایسی ہی ہوگی. شادی کے بعد آپ نے اپنے خاوند میں کیا خوبیاں دیکھیں اور کیا خامیاں؟ بہت ہی اچھے اور حساس انسان ہیں، پیار کرنے والے ہیں. اور خامی جو ہے وہ یہ ہے کہ بس ٹائم نہیں دیتے، لیکن آپ اس کو خامی نہیں کہہ سکتے، یہ ان کی مجبوری ہے. آپ بڑی زندہ دل ہیں اور یہ بہت ہی سنجیدہ، پھر کام کیسے چلتا ہے؟ ان کے ساتھ رہ کے، تجربے سے، ان کی باتوں سے، اور میں نے پھر بہت سیکھا اور پھر سمجھ آیا کہ اب تھوڑا سا سیریس ہونا ہے. آپ انہیں کیا سمجھاتی ہیں اور یہ آپ کو کیا مشورے دیتے ہیں؟ یہ مجھے زیادہ سمجھاتے ہیں، لیکن میں ان کے ڈریسنگ میں ان کی بہت ہیلپ کرتی ہوں، ایسے کریں، اس طرح پہنیں، یہ کریں. تو ہر روز صبح پوچھتے ہیں آج کیا پہنوں؟ ڈیفینیٹلی. ناراض کس بات پہ ہوتے ہیں؟ میں ناراض ہوتی ہوں، یہ تو بالکل نہیں ہوتے. آپ ناراض ہوں تو یہ کیسے آپ کو مناتے ہیں؟ پھولوں سے. آپ کو پھول اچھے لگتے ہیں؟ بہت زیادہ. یہ تو زیادہ تر اسلام آباد میں رہتے ہیں، آپ ان کے کھانے کا خیال پھر کیسے رکھتی ہیں؟ یہاں سے بنا کے بیچتی ہوں. آخر ان کی پرورش پہلوانوں کے شہر میں ہوئی ہے، انہیں کھانے میں کیا پسند ہے؟ گوشت کا پلاؤ بہت پسند ہے، قیمہ شملہ مرچ بہت پسند ہے. آپ کا دل بھی تو چاہتا ہوگا کہ بیگم وزیر بن کر اسلام آباد میں رہیں. نو ڈاؤٹ دل کرتا ہے وہاں جا کے رہنے کو، لیکن آپ کو اگر ایک تھیری ذہن میں بٹھا لو نا کہ اگر آپ کسی سے پیار کرتے ہیں تو اس سے ریلیٹڈ چیزوں کو بھی آپ کو فالو کرنا چاہیے، کیونکہ ان کے فادر یہاں بیمار ہیں، اور اگر میں ان کو ٹینشن دے کے وہاں چلی جاؤں تو میرا خیال ہے پھر میرا ان سے پیار نہیں. کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ہوگی جو آپ کے دل میں ہوگی کہ کاش خرم صاحب میں وہ بھی ہو جائے.
कोई ऐसी चीज़ डाइटिंग कहेंगे ये मेरा नहीं, नहीं। क्योंकि शुरू में मुझे लगता था कि गुस्से वाले हैं, यानी थोड़े से थे इस तरह के, ड्राई थे, मुझे लगता था गुस्से वाले होंगे, लेकिन वो भी नहीं। तो ये इनकी ड्राइनेस का क्या इलाज है? नहीं नहीं, अब तो मजाक करते हैं, अब तो बड़े बेहतर हो गए हैं। शुरू में थोड़े से थे, बोर करते थे शुरू। नहीं नहीं, बोर बिल्कुल नहीं करते थे। तो क्या आप उन जैसी हो गई हैं या वो आप जैसे? नहीं, मैं इन जैसी हो गई। मसीही दोस्त नवीद जान के वालद की बरसी के मौका पर उनके घर आए। आपने अजीजों की बाफास्त आमद के लिए हम वफाकी वजीर इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। घर वापस पहुंचे, मुताले के बेपनाह शौकीन है। किन मौजूआत पर ज्यादा किताबें पढ़ते हैं? इकोनॉमिक्स पे पढ़ते हैं, इकोनॉमिक थ्योरी पे पढ़ते हैं। जो चीज पहले मैं बिल्कुल नहीं पढ़ता, मैंने जो रिसेंटली ऐड की है वो इकबालियात है। इकबाल मुझे अब आकर समझ आना शुरू हुआ है। इकबालियात में आपका पसंदीदा पहलू कौन सा है? अब आकर समझ आया कि जो इकबाल ने कहा था ना कि परवाज है दोनों की इसी एक फिजा में, करगस का जहां और है शाही का जहां और। मौजूदा जिम्मेदारी में मुझे हर रोज ये फैसला करना पड़ता है कि मैंने किस फिजा में रहना है। और उम्मीद तो कोशिश यही है, दुआ भी यही है कि अल्लाह ताला इतनी इस्तकामत दे कि शाहीन का इंतखाब करे, करगस की तरफ ना जाए। वो कौन सी किताबें हैं जिन्होंने आपके दिलो दिमाग पर बहुत गहरा असर डाला? डेविड रेमने की किताब है लेनिन्स टूम्ब, द फॉल ऑफ द सोवियत यूनियन। उसने मेरे पर बहुत गहरा असर डाला कि इससे कता नज़र के हमारा इस बारे में क्या व्यू है पाकिस्तान में, लेकिन इतनी बड़ी एक जिसे हम कहते थे सुपर पावर, उसका कलेप्स क्यों हुआ और कैसे हुआ और उसमें क्या मुहर्रकात थे, मुआशी भी, सियासी भी, बैनुल्कौमी भी। उसने मेरे पर बहुत गहरा असर छोड़ा लेनिन स्टूम। बेशुमार कोशिशों के बावजूद पाकिस्तान के तजारती खसारे में नुमाया कमी नहीं हुई। क्या बतौर वजीर तजारत आप अपने आप को इसका जिम्मेदार नहीं समझते? मैं समझता हूँ, लेकिन जो हमारी मुईशत का स्ट्रक्चर है वो बहुत हद तक 19वीं सदी का है। 2010 में फॉर एग्जांपल जब पाकिस्तान की एक्सपोर्ट में लास्ट बूस्ट आया था, वो इसलिए आया कि कॉटन की कीमतें 160 सेंट तक गई थी। आज कॉटन की कीमतें 60 सेंट के ऊपर है, तो पाकिस्तान का नज़र आ रहा है कि तजारती खजाना बहुत बढ़ गया है। असल उसकी वजह यही है कि हम अभी भी कॉटन की इंटरनेशनल प्राइस पे इसके डिपेंडेंट है कि हमारी पूरी इकोनॉमी जो है उसी से ड्राइव हो रही है। तो हमें जो जो असल चैलेंज है और मैं समझता हूँ जिम्मेदारी है, वो खसारा फौरी तौर पर कम ज़्यादा करने से ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैल्यू एडिशन में, स्टैंडर्ड की प्रोडक्ट्स बनाने में और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट करने में उसकी तरगीब दी जाए। जो नई पॉलिसी हम इंशाल्लाह लेकर आ रहे हैं चंद हफ्तों में, उसमें सारा फोकस जो है, जो मैं समझता हूँ शायद लेगेसी होगी मेरी, वो इसी के ऊपर है कि भाई दुनिया के साथ चलना है। आपकी हुकूमत पर सरे इक्तदार आई तो आपने भारत के साथ तजारत के हक में दलाइल के अंबार लगा दिए, मगर फिर यकदम खामोश हो गए, ऐसा क्यों? प्राइम मिनिस्टर मोदी की गवर्नमेंट इलेक्ट होने के बाद टेंशन इतनी आ गई, डिप्लोमेटिक टेंशन, कि उसके अंदर वो जो इकोनॉमिक आर्ग्यूमेंट है वो अभी करने का मौका नहीं है। लेकिन वो इकोनॉमिक आर्गुमेंट अपनी जगह पर खड़ा है और इसके लिए मैंने ज़ाती तौर पे बहुत क्रिटिसिज्म फेस किया है, मैं आज भी कर रहा हूँ। लेकिन ये हकीकत है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को जो चंद शॉर्ट टर्म यानी इमीडिएट बूस्ट्स मिल सकते हैं, उनमें एक बूस्ट इस चीज़ से हो सकता है कि हमारा जो हमारी जो तजारत है वो नॉर्मलाइज हो जाए। अल्लाह करे कि अब ये जो दोबारा से जो डायलॉग शुरू हुआ है उसके नतीजे में ऐसी सिचुएशन बने कि हम फिर जो है वो ट्रेड की तरफ जा सकें। नौजवानी में ही वफाकी वजारत मिल गई, अब आगे अपना मुस्तकबिल क्या देखते हैं? ये वफाकी वजारत भी अल्लाह के करम से ही आई है। हमने तो जो अपनी जिम्मेदारी है वो अच्छी तरीके से पूरा करेंगे, बाकी मैंने अल्लाह पर छोड़ा हुआ है। अंग्रेजी मौसीकी से तो आपको बहुत दिलचस्पी है, उर्दू या पंजाबी गानों में से कौन सा पसंद है? ये बेखुदी जो तूने बड़ी चाशनी चिखाई, तो वो मुझे अच्छा लगता है।